अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फालिकुल इस्बाह व जअलल लैला सकनन वश-शम्सा वल क़मरा हुस्बाना ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। फालिकुल इस्बाह, फालिकु फाड़ने वाला है, अल इस्बाह सुबह को। हाँ, ये पीछे भी पिछली आयत में भी ये लफ्ज गुजरा है, इन्नल्लाह फालिकुल हब्बि वन नवा। बेशक अल्लाह दाने और गुठलियों को फाड़ने वाला है। और इस आयत में है फालिकुल इस्बाह, सुबह को फाड़ने वाला है। ये लफ्जी माना है। वजाल लैला सकनन, और उसने रात को आराम का जरिया बनाया। वशम्स वल कमरा हुस्बानन, और सूरज और चांद को हिसाब का जरिया बनाया। ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम, ये जबरदस्त गालिब सब कुछ जानने वाले का मुकर्रर करदा अंदाजा है। ज़ालिका ये तकदीरू अंदाजा है, मुकर्रर करदा अंदाजा है। अल अजीज अल अलीम, अल अजीज का और अल अलीम का। अल अजीज बहुत ही गालिब, जबरदस्त तरीके से जो गालिब है। अल अलीम सब कुछ जानने वाला है। तो बा मुहावरा तर्जुमा यूं होगा, सुबह को फाड़ निकालने वाला है। असल में फालिक पे हमने बात कर ली थी पीछे, ये खालिक के माना में है, यानी सुबह को पैदा करने वाला है। सुबह भी अल्लाह के हुक्म से ही होती है। फालिकुल इस्बाह, तो इसका बा मुहावरा तर्जुमा यूं होगा, सुबह को फाड़ निकालने वाला है और उसने रात को आराम और सूरज और चांद को हिसाब का जरिया बनाया। ये मुकर्रर करदा अंदाजा है जबरदस्त गालिब सब कुछ जानने वाले का। है इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह ही है जो रात की तारीकी को फाड़ कर रोशन सुबह निकालने वाला है। सुभान अल्लाह। यानी अ, दिन जो है ये अल्लाह ताला की नेमतों में से बहुत बड़ी नेमत है। ये भी हम इसका इजमाली माना डिस्कस कर रहे हैं। और दूसरा फरमाया कि रात को आराम का जरिया बनाया, यानी जब हर तरफ अंधेरा छा जाता है तो उस वक्त फिर इंसान आराम करता है। तो और मेडिकल साइंस भी इस बात पर पहुंच चुकी है कि रात की नींद का मुकाबला नहीं है। रात की नींद जितनी गहरी होती है उतना फायदेमंद होती है, और दिन की नींद जितनी कम होती है जैसे कैलूला है तो वो उतना फायदा होता है उसका। और फिर इसी तरह सूरज और चांद को हिसाब का जरिया बनाया, मतलब टाइम पता चल रहा होता है, दिन रात महीने साल उनका हिसाब इंसान कर रहा होता है, कैलकुलेट कर रहा होता है। सूरज के जरिए डायरेक्शन मिलती है, मशरक मगरिब की डायरेक्शन मिलती है, तो फिर उससे इंसान आगे शमाल और जनूब की तरफ क्यास कर लेता है। और इसी तरह अगली आयत में ही साथ ही आ रहा है कि सितारों से इंसान रास्ता मालूम करता है। तो बहरहाल ये सूरज और चांद ये हिसाब का जरिया है। दिन रात महीने साल इससे कैलकुलेट किए जाते हैं। फरमाया कि ये अल अजीज और अल अलीम दो खूबसूरत सिफतें लगा दी अल्लाह ताला ने यहां पर। कमाल कुदरत वाला अल अजीज, यानी अल अजीज का माना क्या है? जबरदस्त गालिब, यानी जिसकी कुदरत हर चीज को मुहीत है, कोई चीज भी उसके कब्जा कुदरत से बाहर नहीं है। सुबह भी उसके हुक्म से कायम होती है, दिन का आगाज भी उसी के हुक्म से होता है, रात भी उसी के हुक्म से होती है। सुभान अल्लाह। और इसी तरह सूरज और चांद भी अपने अपने ऑर्बिट्स में अगर चल रहे हैं तो वो अल्लाह ताला के हुक्म से चल रहे हैं। तो वो अल अजीज है, कमाल कुदरत वाला है। अल अलीम है,
کمال علم والا ہے، وہ جانتا ہے کہ کب کیا ہونا چاہیے. سبحان اللہ. اور رات اور دن، سورج اور چاند کو پیدا کرنا، اس کو مسخر کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے اور اللہ تعالیٰ ایسا کرتا ہے. تو برل یہ اس آیت کا اجمالی معنی ہے. اگر ہم تفصیلاً بات کریں تو سبحان اللہ، اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ تم پر قیامت کے دن تک رات لمبی کر دے تو کون ہے جو دن کی روشنی لے کے آئے گا؟ یعنی اگر قیامت تک رات لمبی ہو جائے. آواز نہیں آ رہی آپ کو؟ سر جب سے کلاس جوائن کیے بار بار کٹ رہی ہے آواز. اچھا اچھا اچھا. بس مجھے تھوڑا سا پھر ٹائم دے، میں یہ نیٹ ورک چینج کر کے دیکھتا ہوں. اللہ کرے ٹھیک ہو جائے. اب آپ نے مجھے بتانا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر کٹ کٹ رہی ہو تو ضرور بتانا ہے. ابھی تو صحیح آ رہی ہے؟ جی سر. چلیں الحمدللہ. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ اس رات کو لمبا کر دے قیامت تک تو کون ہے جو تمہارے پاس دن کی روشنی لے کے آئے؟ اور اسی طرح اس کے وائس ورثہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ دن کو لمبا کر دے، یعنی دن قیامت تک دن ہی دن چلتے رہے، رات ہو ہی نہ، تو اس وقت پھر کون ہے جو رات لے کے آئے گا؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں، قدرت کے دلائل ہیں کہ اللہ رب العزت سبحان اللہ، رات آتی ہے پھر دن آتا ہے. دن اور رات کا آنا جانا گویا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے دلائل اور مظاہر میں سے ہیں، یہ فینومناز ہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے. اور اگر آپ یہ دیکھیں یعنی اس آیت کو ریفرنس کے طور پر نوٹ کرنا چاہیں تو سورہ القصص میں ہے، وہ آیہ نمبر 71 سے 73 تک. قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء افلا تسمعون. کیا خیال ہے تمہارا اگر اللہ تعالیٰ تم پر رات اتنی لمبی کر دے کہ قیامت کے دن تک چلی جائے، سرمدن الی یوم القیامہ، قیامت کے دن تک لمبی چلی جائے، تو من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء، اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود ہے جو تمہارے پاس روشنی لے کے آئے، جو تمہارے پاس دن لے کے آئے؟ تو اسی طرح آگے فرمایا قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامہ، اگر اللہ تعالیٰ قیامت تک دن لمبا کر دے، من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل، تو اللہ کے علاوہ کون الہ ہے جو تمہارے پاس رات لے آئے، تسکنون فیہ، جس میں تم آرام کر سکو، افلا تبصرون، تم سمجھتے کیوں نہیں، تم دیکھتے کیوں نہیں؟ پھر آگے فرمایا وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. یہ اس کی رحمت کے دلائل میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے دن اور رات دونوں ہی بنا دیے، یعنی ہمیشہ رات بھی نہیں ہے، ہمیشہ دن بھی نہیں ہے. یہ کس لیے؟ لِتَسْكُنُوا فِيهِ، رات اس لیے کہ اس میں سکون کرو، اور دن اس لیے وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ کہ تم اس میں اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی اپنے بزنسز کرو اور اس طرح کی چیزیں کرو. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر کرو. تو سبحان اللہ، ہمیں یہ بات سمجھ آ گئی کہ رات ختم ہوتی ہے اور اس کی تاریکی کو پھاڑ کر اگر دن چڑھتا ہے اور سورج پھوٹتا ہے تو یہ اللہ رب العزت کے حکم اور اذن سے ہوتا ہے، اور یہ اللہ کا فضل اور ہمارے اوپر نعمت ہے. اسی لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صبح کی دعائیں ہیں، مارننگ اذکار ہیں، اس میں ایک کیا ہے؟ اللہم بک اصبحنا، اے اللہ ہم نے تیرے نام کے ساتھ صبح کی، وبک امسینا، اور تیرے نام کے ساتھ شام کرتے ہیں، وبک نحیا وبک نموت، تیرے نام کے ساتھ ہم زندہ ہیں اور تیرے نام کے ساتھ ہی مرتے ہیں، وَإِلَيْكَ النُّشُورُ، اور تیری طرف ہی پلٹ کر جانا ہے، تیری طرف ہی لوٹنا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ صبح اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. اب یہ دعا انشاءاللہ آپ کو یاد کرواؤں گا میں، جو ویکلی ہمارا دعا میمورائزیشن کا سیٹ اپ ہے اس میں. اب ایک بات یہ بھی سمجھ لیں کہ الاصباح ہے نا، صبح، صبح کی دو قسمیں ہیں جو حدیث میں بھی موجود ہیں.
हदीस मुबारका में सुबह की दो किस्में मौजूद हैं। एक होती है सुबह काजिब, जिसको झूठी सुबह कहते हैं, और एक होती है सुबह सादिक, सच्ची सुबह। और हदीस में ही इन दोनों को डिफरेंशिएट किया गया है, यानी इन दोनों का फर्क भी है। असल में होता यह है कि रात जब बहुत गहरी हो जाती है तो उसके बाद फिर जिस तरह भेड़िए की दुम होती है, जनबी सरहान, ये हदीस में लफ्ज आते हैं। जनाब सरहान, सरहान कहते हैं भेड़िए को, वल्फ। तो उसकी दुम असल में वो ऊपर नीचे होती है, तो जब रोशनी ऊपर नीचे की तरफ फैल रही होती है तो ये सुबह काजिब होती है, यानी सुबह के करीबी वक्त होता है लेकिन अभी सही वाली सुबह नहीं होती। और उसके बाद फिर एकदम से और अंधेरा होता है, फिर राइट लेफ्ट मुस्ततीर, यानी उफक के ऊपर मुकम्मल रोशनी फैल जाती है, तो उसको सुबह सादिक कहा जाता है, सच्ची सुबह। तो उस वक्त फिर दिन का आगाज होता है, और यही वो वक्त होता है कि जब इंसान फजर की नमाज पढ़ता है, यानी फजर की नमाज का ये वक्त होता है। फिर उसके बाद अजान होती है और फजर की नमाज पढ़ने का ये वक्त होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में दो अजानें दी जाती थी ना। एक तहज्जुद के वक्त की अजान होती थी, वो इसलिए होती थी कि लोग उठें, क्योंकि कसरत से लोग रोजे रखते थे। हमारे यहाँ माहौल नहीं है रोजे रखने का, नफली रोजों की बात कर रहा हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बहुत ज़्यादा ये रुझान था कि लोग कसरत के साथ नफली रोजे रखते थे, बतौर ख़ास सोमवार का और जुमेरात का। या फिर जो दाऊद अलैहिस्सलाम का रोज़ा है उसको बड़ा अप्रिशिएट किया है शरीयत ने, एक दिन रखना एक दिन छोड़ना। और फिर इसी तरह हमारी जो बहनों के रोजे रह जाते हैं वो भी, या कोई मरीज था उसके रोजे रह गए, तो बड़ा एक माहौल होता था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मुअज्जिन एक अजान कहते हैं, और उसमें हदीस में ये है कि उस वक्त खाना पीना जायज होता है लेकिन फजर की नमाज पढ़ना जायज नहीं होता। इससे मालूम हुआ कि जब किसी नमाज का वक्त अभी स्टार्ट नहीं हुआ तो उस वक्त हम नमाज नहीं पढ़ सकते, वो कंसीडर नहीं की जाएगी। यानी कोई शख्स अगर बगैर उज़र के जमा नहीं कर रहा किसी और नमाज के साथ किसी नमाज को, लेकिन क्या कर रहा है कि अभी नमाज का वक्त नहीं हुआ, वक्त स्टार्ट नहीं हुआ और इसने पढ़ ली है, तो उसकी ये नमाज कंसीडर नहीं है। इसीलिए हदीस में आता है कि जब वो अजान होती है तो उस वक्त खाना पीना जायज होता है, रोजा रखना, सहरी खाना, लेकिन उस वक्त फिर नमाज नमाज फजर का वक्त अभी नहीं होता। फिर जब दूसरी अजान होती है तो उस वक्त खाना पीना ममनू हो जाता है, यानी रोज़ा रखने का टाइम ख़त्म हो गया, और फजर की अजान हो जाती है वो, और नमाज जायज़ हो जाती है, नमाज का वक्त दाखिल हो जाता है। तो दूसरी अजान के बाद फिर सुबह का आगाज़ हो जाता है, सुबह सादिक का। ठीक है, तो ये दो किस्म की सुबह हदीस के अंदर मौजूद हैं, इसलिए मैंने आपके साथ ये शेयर कर दिया। और सुबहान अल्लाह, रात का अंधेरा ख़त्म होता है, सुबह दिन का आगाज़ हो जाता है, और ये बड़ा कीमती वक्त होता है। सुबहान अल्लाह, फजर की नमाज अजान हुई, अजान के बाद अब देखें, अब ये वक्त दिन का आगाज हुआ है ना, इसको साथ साथ हम याद करते चले जाते हैं कि हमने किस तरह से जिंदगी गुजारनी है, एक एक दिन को कैसे हमने फाइल में लगाना है। फजर की अजान हुई, अजान का जवाब दे दिया, वजू किया, बहुत बेहतर है कि इस वक्त, इससे पहले तहज्जुद के वक्त अगर मिसवाक वगैरह और ब्रश कर लिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को तहज्जुद के लिए बेदार होते तो पहला काम ये होता कि आप अपने मुंह को साफ करते, यानी ब्रश वगैरह के, उस वक्त तो मिसवाक वगैरह होती थी। और सुबहान अल्लाह, आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, वो बड़ा इस तरह का ख्याल रखती थी आपका। और उसके बाद फिर इंसान क्या करता है कि दो रकतें पढ़ता है, जिनके बारे में हदीस में आता है, रकाता अल फज्र खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा। फजर की दो रकतें, ये वाली जो दो सुन्नतें हैं, अभी फर्ज नहीं पढ़े, फर्ज पढ़ने से पहले की दो सुन्नतें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं, खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा, दुनिया और दुनिया में जो कुछ है सबसे बेहतर है। अब यहां पे वक्त के दामन में वसत नहीं है कि हम बात करें दुनिया में क्या क्या कुछ है, कितनी कीमती चीजें हमारे हमारे एंड से, यानी इंसान है ना, इंसान की नफ्सियात है, वो सोच रहा होता है कि ये हीरे जवाहरात, ये गोल्ड और इस तरह की चीजें ये बड़ी वैल्यूएबल हैं, बहुत कीमती हैं, बहुत एक्सपेंसिव हैं, बहुत महंगी हैं, मेरा ये शौक है, फुला फुला। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि सारी दुनिया से बेहतर क्या है, फजर। ये है दिन का आगाज हो रहा है ना, उस वक्त ये दो रखते इंसान पढ़ लेता है, फिर फजर की नमाज पढ़ता है,
جو دو فرض ہیں فجر کے، سبحان اللہ، جب سنتوں کی یہ فضائل ہیں، اور حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ اب سنتوں سے فرض افضل ہوتے ہیں، یہ یاد رکھیں آپ، یعنی فرض نمازوں، جو نمازوں کے جو فرائض ہیں، یہ سنن اور نوافل سے افضل ہے، بہت افضل ہے۔ تو جب سنتوں کا یہ حال ہے تو فرائض کا کیا حال ہوگا؟ پھر انسان فرض پڑھ لیتا ہے، فرض پڑھنے کے بعد اپنی جگہ پہ بیٹھ جاتا ہے اور بیٹھ کے پھر وہ اذکار کرتا ہے۔ آج میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھ رہا تھا، آپ فرماتے ہیں جس شخص نے نماز پڑھی فجر کی اور وہیں پہ بیٹھ گیا، سورج طلوع ہونے تک وہ اللہ کا ذکر کرتا رہا، اللہ کو یاد کرتا رہا۔ تو اس میں مارننگ اذکار بھی آ جاتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت بھی کر سکتا ہے انسان اگر جلدی فری ہو گیا، کیونکہ مارننگ اذکار کا بہترین وقت یہ ہے قبل طلوع الشمس، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے پہلے۔ تو اس نے یہ کر لیے، اور پھر اس کے بعد سورج طلوع ہو گیا، سورج طلوع ہونے کے کچھ 10 12 15 منٹ کے بعد اس نے اشراق پڑھ لی۔ صلاۃ الاوابین بھی اس کا نام ہے، صلاۃ الضحیٰ بھی اس کا نام ہے۔ اوابین کا معنی بار بار رجوع کرنے والوں کی نماز۔ تو جب وہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو مکمل حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے، تامتن تامتن تامتن، یعنی آپ امیجن کریں کہ مکمل حج اور عمرے کا، اور آپ نے 3 دفعہ فرمایا تامتن تامتن تامتن، مکمل مکمل مکمل۔ اور آپ کو وہ حدیث یاد ہوگی کہ جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا، ہم ان کی قبر پہ بھی گئے تھے، وہاں پہ مکہ میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں سے ہیں۔ تو آپ جب نماز پڑھا کے واپس گھر پہنچے تو جویریہ اپنی جگہ پہ ہی بیٹھی ہوئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہ پڑھ لیتی، اور سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ، تو یہ جو تم اتنا ٹائم سلاٹ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کیا ہے، اعزازی طور پر اس سے فضیلت والا عمل ہو جانا تھا، آپ کے نامہ اعمال میں اس سے زیادہ عمل لکھ دیا جانا تھا۔ تو یہ وہی اعزازی کا لفظ میں نے اس لیے بول دیا کہ ایک شخص اگر بیٹھ کے اس طرح پڑھ رہا ہے اور مسلسل اس نے یہ ٹائم اللہ کے ذکر میں صرف کیا ہوا ہے، اور اگر کسی کے پاس وقت نہیں ہے، اس کی مصروفیات ہیں، جیسے ہمارے یہاں پہ ماشاءاللہ سسٹرز ایسی بھی ہیں جو اپنے بچوں کو خود ڈرائیو کر کے چھوڑ کے آ رہی ہوتی ہیں، یا پھر اور اس وقت بچوں کو تیار کر رہی ہوتی ہیں، یا جو بھی مصروفیات ہوتی ہیں، اگر وہ اس طرح اس جگہ پہ نہیں بیٹھ سکتی تو ان کے لیے شارٹ کٹ بھی دیا ہوا ہے شریعت نے۔ آواز کٹ رہی ہے آپ کی، شارٹ کٹ کیا دیا ہوا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ عدد پھر خلقہ آواز کٹ رہی ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلمات۔ اچھا ابھی بھی کٹ رہی ہے؟ ہے جی، جی کچھ سر دیر آپ کی بعد آواز کٹ رہی ہے۔ اب آج پھر پتہ نہیں انٹرنیٹ کو کیا ہو گیا، میری بات کی کچھ بھی سمجھ نہیں آئی، میں اتنا وہ کر رہا ہوں، کہاں تک سمجھ آ گئی ہے؟ کوئی لاسٹ پوائنٹ بتائیں مجھے۔ جو آپ نے حضرت جویریہ کی بات بتائی تھی کہ بھی انہوں نے وہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھنی تھی، ہاں، تو سبحان میں، اللہ و جی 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 بحمدہ بالکل عدد بالکل، میں خلقہ، یہی کہہ رہا تھا کہ اس وہاں وقت پھر تک آئی اگر تھی صحیح۔ ہماری کوئی بہن مصروف ہے تو اس کے لیے یہ شریعت نے شارٹ کٹ بھی دیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آواز آ رہی ہے کلیئر؟ جی چلے، تو جی یہ سر ابھی، اب ہاں یہ ایک پوائنٹ ہی کافی تفصیلاً اس پہ بات ہو گئی، فالق الاصباح پہ، تو یعنی یہ صبح کا وقت، اب دیکھیں نا ایک حدیث میں آتا ہے اللہم بارک لی امتی فی بکورہا، اے اللہ میری امت کے صبح کے وقت میں برکت ڈال دے۔ تو اصل میں ہماری جو روٹین ہے وہ بڑی خراب ہے، آگے آ رہا ہے وجعل اللیل سکنن پہ بات کرتے ہیں ابھی ہم، کہ ہم راتوں کو دیر تک جاگتے ہیں، جو شریعت نے مطلب اس کو مذمت کی نگاہ سے دیکھا ہے۔ ضرورت کے تحت جاگ سکتے ہیں، یہ ثابت ہے، اگر آپ کوئی سسٹر کہے جی آپ بھی تو کلاس پڑھا رہے ہیں اور اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں اور ہم جاگ رہے ہیں، ہم یہ لیٹ نائٹ ہی ہو گیا ایک طرح کا، نہیں، ضرورت کے لیے یا حدیث کے اکارڈنگ اپنے اسپاؤس کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے انسان جاگ سکتا ہے، اس کے علاوہ باقی لغویات میں آتا ہے اس کے لیے جاگنا جائز نہیں ہے اور ناپسندیدہ عمل ہے۔ ہاں بعض بزنسز بھی رات کو شفٹ ہو گئے، جو انٹرنیشنل لیول کے بزنس ہیں بین الاقوامی، تو ان کو بھی رات میں شفٹ کر دیا گیا ہے، تو خیر یہ کچھ استثنائی صورتیں بھی ہیں، لیکن بہرحال رات کو جلدی سونا،
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कान यकरहु नौम कबलहा वल हदीस बादहा, कि आप ईशा की नमाज से पहले सोने को नापसंद करते और ईशा के बाद गुफ्तगू को नापसंद करते। अल हदीस, बातचीत, यानी जिसमें कोई फायदा नहीं है, या कोई आखिरा की बात नहीं है, या कोई पढ़ने पढ़ाने की बात नहीं है, या फिर किसी इंसान की कोई मजबूरी या ज़रूरी बात नहीं है, तो ऐसी बात के लिए जागना ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नापसंद किया करते थे। कान यकरहुन नौम कबलहा वल हदीस बादा। तो बहरहाल हमारी चूंकि रातें ख़राब हैं तो सुबह भी ख़राब हो गई। अब हमारी आँख खुलती है 7 8 9 बजे, जब सूरज तुलू हो चुका होता है। वो जब तुलू हो रहा था और उस वक्त जो प्रोटोकॉल था शरीयत की तरफ से, अजान का जवाब देना, फिर वो 2 सुन्नतें पढ़ना, फिर फजर की नमाज पढ़ना, फिर वहाँ बैठ जाना, फिर सूरज तुलू होने के बाद सलातुल अव्वाबीन, सलातुल ज़ुहा, चाश्त की नमाज पढ़ना, और फिर पूरे हज और उम्रे का सवाब अपने नामा माल में लिखवा लेना, ये सारा टाइम तो हमने सो के गुजार दिया ना। तो जब आँख खुली तो सूरज तुलू हुआ था। फिर दलील हमारे पास ये है कि मन नाम अन सलातिन औ नसियनहा फलयुसल्लिहा इज़ा ज़करहा, जो बंदा सोया रह जाए जब बेदार हो तो नमाज पढ़े। फिर जल्दी से नमाज पढ़ी फजर की। तो मज़ा नहीं आया, यानी आप यूँ समझें कि मज़ा नहीं। अब मैं नहीं कहता कि वो नमाज कबूल नहीं हुई, क्योंकि अल्लाह की रहमत को हम मुहद्दद नहीं कर सकते, यानी अल्लाह की रहमत को हम महदूद नहीं कर सकते, लिमिट्स में नहीं डाल सकते। अगर उसने पढ़ ली है और अपना ये खाना फिल कर दिया है तो अल्लाह ताला की तरफ से रहमत की उम्मीद की जा सकती है कि वो कंसीडर की जाए, काउंट की जाए, और अल्लाह ताला सुबहान अल्लाह उसको अजाब ना दे। लेकिन बहरहाल वो जो एक लज्जत थी, जो भी पैटर्न हमने पढ़ा है, वो फिर ख़त्म हो गया, वो मिस कर दिया उसने। वजाल लैला सकनन का माना क्या है कि रात को अल्लाह ताला ने सुकून का जरिया बनाया। अब ये वो बात है जो मैंने पहले कही कि सुबहान अल्लाह, जो रात है ना, रात की नींद ये बड़ी अहम है। रात की नींद ये जितनी लंबी होगी ये ज़्यादा अहम है, फ़ायदेमंद है। और दिन की नींद जितनी शॉर्ट होगी, जितनी मुख्तसर होगी, जिसको कैलूला कहते हैं, वो उतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और बाज़ रिसर्चेज में हमने ये पढ़ी हैं चीज़ें कि तरक्की याफ्ता ममालिक जो हैं वो अपने मुलाजिमों को, यानी वर्क प्लेस पे थोड़ा टाइम दे देते हैं। वो टाइम दे देते हैं, और वो टाइम इसलिए देते हैं कि वो थोड़ा सा लाइट्स ऑफ करें दिन के टाइम ही, और अपनी टेबल पे सर रखें और थोड़ा सा वो रिलैक्स हो जाएं, जिससे वो फिर अगले कई घंटे अच्छे गुजार सकते हैं और एक्टिव होके गुजार सकते हैं। अब ये कॉन्सेप्ट हमें शरीयत ने दिया हुआ है, कैलूला का कंसेप्ट। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं शैतान कैलूला नहीं करता, तुम कैलूला करो। सुबहान अल्लाह। अब आप जरा देखें, शैतान की मुखालफत भी हो गई और कैलूले के इतने फवायद भी हमें मिल गए। तो रात की नींद सबसे पहले तो ये समझ लें कि रात बड़ी अहम है। जिस तरह एक दिन इंसान का बड़ा अहम होता है और उसकी फाइल्स बन रही हैं, एक दिन गुजरा, दूसरा गुजरा, तीसरा, चौथा, पांचवा फाइल में लग गया, फिर अगली फाइल, 1 महीने की फाइल अगर बनानी है, 1 साल की फाइल, इसी तरह इंसान की रातें भी बड़ी अहम हैं। वो भी फाइल्स फाइल्स बन रही हैं, यानी वो रात पूरी कैसे गुजरी, किस तरह से उसने रात गुजारी। शाम से ही आगाज हो जाता है रात का। मगरिब से पहले ही इंसान को चाहिए कि अपने शाम के अज़कार करे, दुआएं पढ़े, और ये भी पढ़े अल्लाहुम्मा बिका अमसैना। सुबह के अज़कार में क्या है? अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना, अल्लाह हमने तेरे नाम के साथ सुबह की, यहाँ से आगाज है, फिर आगे वो है। और यहाँ पे क्या? अल्लाहुम्मा बिका अमसैना, अल्लाह तेरे नाम के साथ हमने शाम की। अब देखें ना, वो अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो का वो कौल अपने जहन में रखें, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की तशरीह में उन्होंने फरमाया। हदीस क्या थी? कुन फिद दुनिया का अन्ना का गरीब और आबिरु सबील, कि दुनिया में ऐसे रहो जिस तरह एक अजनबी रहता है या फिर मुसाफिर। और इब्ने उमर कहा करते थे, इज़ा अस्बहता फला तंतज़िरिल मसा, जब तुम सुबह करो शाम का इंतजार ना करो। व इज़ा अमसैता फला तंतज़िरिस सबाह, और जब शाम कर लो तो सुबह का इंतजार ना करो। अब अगर अल्लाह ने मुझे सुबह भी दे दी, शाम भी दे दी, पूरा दिन मुझे दे दिया, तो अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना, अल्लाहुम्मा बिका अमसैना व बिका अस्बहना, तो मुझे अल्लाह का शुक्र अदा करना। आज मैं आपको एक बात बताऊं, मेरी बहन है, उनके जेठ यानी मेरे जो ब्रदर इन लॉ है, उनके बड़े भाई
کل ان کو تھوڑی طبیعت خراب ہوئی، خود چل کے وہ ہاسپٹل کے ایمرجنسی میں گئے، اور وہاں پہ وہاں یعنی کارڈیک اٹیک ہوا، اور 15-20 منٹ کے بعد ان کی ڈیڈ باڈی لے کے واپس وہ گھر آ گئے۔ اور آج مجھے انہوں نے کہا کہ آپ ان کی نماز جنازہ بھی پڑھا دیں۔ تو میں یہ سوچ، اور 4 ان کی بیٹیاں ہیں، سب سے چھوٹی بیٹی 11-12 سال کی ہے، بیٹا کوئی نہیں ہے۔ تو اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ کل جب وہ دن گزارے تھے، ان کو نہیں پتا تھا کہ رات کو میرے ساتھ کیا ہونا ہے، اور اگلے آج ان کی پہلی رات قبر میں ہے، خود ہم نے دفن کیا ان کو۔ تو اللہ اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جس نے ہمیں صبح دی، جس نے ہمیں شام دی۔ تو پھر رات کا آغاز ہو گیا، اور رات کے آغاز کے بعد پھر انسان کو چاہیے کہ مغرب ادا کرے، عشاء ادا کرے، اور عشاء کے بعد پھر اللہ کی عبادت کرے۔ تو فبیہا اس کے پیٹرن بھی ملتے ہیں شریعت میں، اگر کوئی قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہے رات کی تاریکی میں تو فرشتے نازل ہوتے ہیں، حدیث موجود ہے۔ اور رات کو اگر یہ رات قیمتی رات ہے، یعنی جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب ہے، تو اس رات میں اگر وہ سورہ کہف کی تلاوت کر لیتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے لیے بیت العتیق تک، یعنی مسجد الحرام تک، کعبۃ اللہ تک نور روشن ہو جاتا ہے۔ اور اگر کوئی دن کے ٹائم پڑھے تو پھر اگلے ایک ہفتے کے لیے نور روشن ہو جاتا ہے۔ تو اب یہ رات گزارنے کا طریقہ ہے نا، حدیث میں آتا ہے کہ قرآن میں آتا ہے تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا، کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں کہ وہ ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں، یعنی بہت کم سوتے ہیں وہ، اور قلیلا من اللیل ما یہجعون او کما قال۔ اور پھر اسی طرح والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، کہ وہ لوگ جو اپنے رب کے لیے رات کو سجدہ کرتے ہوئے، قیام کرتے ہوئے وہ گزار رہے ہوتے ہیں رات۔ تو یہ پیٹرن ہے، ورنہ پھر کم از کم انسان کو سو جانا چاہیے۔ یعنی اگر وہ سجدہ نہیں کر سکتا، رکوع نہیں کر سکتا، تہجد نہیں پڑھ سکتا، قرآن مجید کی قرات نہیں کر سکتا، تلاوت نہیں کر سکتا، اور اللہ کو یاد نہیں کر سکتا، تو پھر کم از کم اس کو سو جانا چاہیے۔ یہ گناہوں سے بہتر ہے کہ انسان کی نظریں غلط چیزیں دیکھ رہی ہوں، انسان کے کان غلط چیزیں سن رہے ہوں، انسان کا جو دل ہے وہ برا سوچ رہا ہو، کسی کے بارے میں سوچ رہا ہو، یا اپنے ماضی کو لے کر غم زدہ ہو۔ غم زدہ مومن اللہ کو پسند نہیں ہے۔ شیطان انسان کو جب مومن غمگین ہوتا ہے تو وہ بڑا بڑا خوش ہوتا ہے، کیونکہ غم کی وجہ سے انسان کی اگلی کافی ساری مصروفیات ڈسٹرب ہو جاتی ہیں، اور وہ پھر صحیح طرح سے ایکٹیو ہو کے عبادت نہیں کر پاتا۔ تو پھر رات کو سو جانا چاہیے۔ اسی لیے فرمایا وَجَعَلَ اللَّيْلَ سَكَنًا، کہ اللہ تعالیٰ نے رات کو سکون کا ذریعہ بنایا۔ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ حُسْبَانًا، اور سورج اور چاند کو حسبانن، حساب کا ذریعہ بنایا۔ اس میں میں نے بتا دیا کہ وقت کو کیلکولیٹ کیا جاتا ہے، دن رات مہینوں کو کیلکولیٹ کیا جاتا ہے۔ چاند پہلے بہت چھوٹا ہوتا ہے، باریک ہوتا ہے، پھر بڑھتا چلا جاتا ہے، پھر 14ویں کا چاند ہوتا ہے۔ تو اس طرح ڈیٹس فائنلائز کی جاتی ہیں۔ آج کل تو کیلنڈرز آ گئے ہیں، پہلے تو کیلنڈرز نہیں ہوتے تھے، تو پہلے جو ڈیٹس وغیرہ دیکھی جاتی تھی یا ٹائم وغیرہ کو مینج کیا جاتا تھا تو وہ سورج اور چاند کے ذریعے۔ آج بھی سورج اور چاند کے ساتھ بہت سی چیزیں منسلک ہیں اس اعتبار سے۔ تو فرمایا ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ جو اندازہ ہے، یعنی یہ صبح اللہ نے بنائی، دن کتنا ہوگا، دن کبھی بڑھ رہا ہوتا ہے، کبھی کم ہو رہا ہوتا ہے، کبھی رات لمبی ہوتی ہے، کبھی رات چھوٹی ہوتی ہے، اور پھر سورج اور چاند کا یہ جو پورا ایک میکینزم اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے، یہ العزیز العلیم کا اندازہ ہے، اور اس کا اندازہ ہی سب سے بہترین اندازہ ہے۔ یہاں تک رکھیں گے، ہمارا ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ کسی کا کوئی سوال ہے یا کوئی بات آپ ایڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، انشاءاللہ کل آگے پڑھیں گے، اسی طرح کا مضمون آگے بھی ہے۔ جی، اگر کسی کی کوئی بیماری ہو اور اس بیماری میں اس کی ڈیتھ ہو جائے، اور بیماری کی ڈیورنگ وہ توبہ کر لے تو توبہ قبول ہو جائے گی؟ کیونکہ میں نے سنا ہے جب موت کا وقت قریب آتا ہے تو توبہ کا راستہ بند ہو۔ اصل میں بیماری سے ریکوری کے چانسز ہوتے ہیں، یعنی وہ بیماری کتنی خطرناک کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے لیے مشکل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس بیماری سے شفا دے سکتے ہیں نا۔ تو اس لیے پھر اس بیماری میں اگر کوئی شخص پڑھ لیتا ہے، استغفار کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ لیتا ہے، بلکہ میں آج ہی ایک پڑھ رہا تھا، میں دیکھتا ہوں اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں تو وہ بھی
اگر کوئی شخص پڑھ لیتا ہے تو آگ میں نہیں جائے گا، تو اس کا مطلب ہے بیماری، اس بیماری میں فوت ہو جائے، بلکہ یہ حدیث ہمارے پاس بہت بڑی دلیل ہے اس بات کی کہ اگر اس بیماری میں یہ کلمات ہیں وہ پڑھ لے اور پھر اس بیماری میں ہی فوت ہو جائے تو اس کو آگ نہیں چھوئے گی، وہ آگ میں نہیں جائے گا۔ یہ میں کلمات آپ کو دکھا دیتا ہوں، بس ایک منٹ دے دیں مجھے، میں نکال لوں۔ جی سسٹر منزہ آپ بات کر لیں تب تک، میں اتنی دیر میں نکال لوں ذرا۔ السلام علیکم سر۔ آج سوال کوئی نہیں ہے، بس درخواست ہے کہ دعا کر دیجئے۔ ایک پریشانی ہے بہت زیادہ، اس میں پھنسے ہوئے ہیں، تو اللہ پاک اس پریشانی کا حل کر دے۔ حل کر رہے ہیں، بس اللہ پاک جو اس میں کامیاب کر دے۔ تو یہ کہنا تھا کہ آپ بھی دعا کر دیں۔ آمین آمین، بالکل انشاءاللہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اس قرآن کی جو یہ سفر ہے، اس کا مقصد سب سے بڑا یہی ہے کہ ہم دعا میں یاد رکھیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت آسانیاں پیدا کرے۔ اچھا جی، میری آواز آ رہی ہے؟ جو میرے ساتھ مجھے لگتا ہے موجود ہیں میری تو آواز دعا کر چلی دیں گئی کہ ہے۔ اللہ پاک اس پریشانی جی سر آ رہی ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی سسٹر منزہ، انشاءاللہ میں نے سسٹرز کو بھی کہہ دیا ہے، سب دعائیں کریں گے آپ کے لیے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے معاملے میں آسانی پیدا کرے۔ میں نے یہ حدیث پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، جس نے پڑھا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو صدقہ ربہ فقال، تو اس کے رب نے اس کی تصدیق کی اور فرمایا لا الہ الا انا وانا اکبر، کہ میرے سوا کوئی الہ نہیں ہے اور میں ہی اکبر ہوں۔ پھر اس بندے نے کہا لا الہ الا اللہ وحدہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ اکیلا ہے۔ تو حدیث میں آتا ہے یقول اللہ، اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں لا الہ الا انا وحدی، کوئی الہ نہیں ہے سوائے میرے اکیلے کے، یعنی اللہ تعالیٰ جواب بھی دے رہے ہیں۔ تو یہ جو ریڈ کلر میں کلمات لکھے ہوئے ہیں جو بندہ اپنے مرض الموت میں پڑھ لیتا ہے، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا الہ الا اللہ لہ الملک ولہ الحمد، لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، ہر لائن کا اللہ تعالیٰ جواب بھی دیتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قالها فی مرضه ثم مات لم تطعمه النار، جس بندے نے اپنی بیماری میں یہ کلمات ادا کیے اور وہ فوت ہو گیا تو اس کو آگ نہیں کھائے گی، یعنی آگ اس کو لقمہ نہیں بنائے گی، مطلب وہ آگ میں نہیں جائے گا۔ تو یہ حدیث بھی اور بھی نصوص اس بات کی دلیل ہیں کہ اگر انسان بیمار ہو اور بیماری کی حالت میں وہ اللہ تعالیٰ سے رجوع کرے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے تو اللہ تعالیٰ اس کی معافی قبول کر لیتا ہے۔ اور سبحان اللہ، ایک حدیث بھی مجھے یاد آ رہی ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اللہ کے سامنے کوئی عذر پیش کرے گا نا، معقول عذر، تو اللہ تعالیٰ اس کا عذر قبول کریں گے۔ کیا قمری سسٹم کی عبادت ابتدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئی؟ اچھا، قمری سسٹم کی ابتدا کب ہوئی؟ یہ ریسرچ اورینٹیڈ ہے، اس کو میں دیکھ لیتا ہوں انشاءاللہ، ابھی فوری میرے ذہن میں کچھ بھی مستحضر نہیں ہے اس حوالے سے۔ اللہ پاک آپ کے لیے بہت زیادہ خیر و آسانی والے بہت شکریہ، بارک اللہ فیک دعاؤں کے لیے۔ سر میری ایک دوست بیمار ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دے۔ بہت شکریہ آپ سب کا، بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیر۔ انشاءاللہ باقی جو چیزیں رہ گئی ہیں وہ کل ہم ڈسکس کر لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔